کیجئے پڑھیے صلی اللہ علیہ مل کے پڑھ لو ذرا محفل نو سجائی رکھنا آدے آن تنیلا آدے آن تبا ولایت رحمت دمہینہ رحمت ٹھارا پر سٹ ٹھار مدینہ اے بولو لوکا دیا ٹھارا محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. محبت سے کہیے سبحان اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے ماشاءاللہ. بڑے کم محفلوں میں اس طرح زندہ دل لوگ ماشاءاللہ سننے والے موجود ہوتے ہیں. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. محبت سے کلام اعلیٰ حضرت پڑھنے لگا ہوں, اس کے چند اشعار, اس کے بعد پھر نسبت کے حوالے سے ایک دو شعر پڑھ کے تو اجازت چاہوں گا. مل کے کہیں سبحان اللہ. سر پر کہوں گے مالک مولا
ماشاءاللہ ماشاءاللہ سارے لجپالوں کے لڑ لگے ہیں تو اتنی خوبصورت محفل میں بیٹھے ہیں نا ہر کسی کا کوئی نہ کوئی پیر ہے اور پیر ہوتا ہی سونا ہے کہیے سبحان اللہ میں لجپالا تے لڑ لگیا میرے دو سبحان اللہ کہنے سے جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے تو جب آپ یہاں سے اٹھیں تو جنت میں پورا باغ لگاؤ کہیں سبحان اللہ اور مسجد میں بیٹھے ہیں تو مسجد کے آداب کا تقدس کا بھی پامال نہ ہو اور نویت سنت الاعتکاف کہہ لیں گے تو انشاءاللہ جب تک مسجد میں بیٹھے رہیں گے نیکیاں ملتی رہیں گے سبحان اللہ اور دعا
اور نیازی میں نو غم کا دا میری نسبت آوازیں بلند کہیے سبحان مدینہ شریف کے حوالے سے ایک بڑا ہی خوبصورت پنجابی کا کلام چند شعر پڑھنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں محبت سے سماعت کیجئے کہیے سبحان اللہ حضور بڑا خوبصورت کلام جی کرتا دین دے سایا جی کرتا مدینے یا پڑھ کے ڈرا رہتا یا مدینے دیا ہر ایک بندے کو یہ شعر آتا ہے ہر بڑا پرانا کلام تو مل کے اس کلام میں شامل ہو جائے گھر سے آگیا ماشاءاللہ بڑی سردی ہے بڑی ہمت ہے آپ کی اللہ پاک آپ کی نیکیوں میں اضافہ فرمائے آپ کے گھر میں جانے سے پہلے اس کی برکتیں آپ کے گھر میں پہنچائے مل کے ذرا مدینے دیا ہون گلیاں اور کم کرا اتھے نال میں شوقا تے گلیاں ہنجوا نال تروں کا کرا کر کا دینا صفایا مدینے دیا ہون گلیاں